अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज हम आपको तीन चीज़ों पर बात करेंगे और दो जिसमें बड़ी खबरें भी देंगे। एक, मियां शहबाज शरीफ जो अपोजिशन लीडर हैं कौमी असम्बली में और मुस्लिम लीग नून के सदर भी हैं, उन्होंने मुस्लिम लीग नून को एक नया हदायतनामा जारी किया है पार्लियामेंटेरियंस को जो नून लीग के हैं और दीगर रहनुमा जो उनसे हैं। आप कह सकते हैं कि ये एक अब पॉलिसी शिफ्ट मज़ीद उस पर क्लियर हो गया कि नून लीग क्या पॉलिसी शिफ्ट अंडर शहबाज शरीफ के लेगी। वो बड़ा दिलचस्प है, हम आपको उस पर भी बताते हैं। और हम ये भी आपको बताते हैं कि मियां शहबाज शरीफ ने एक रुकने असम्बली नून लीग को बजट सेशन के दौरान झाड़ भी पिलाई, वो बड़ा दिलचस्प वाक़या, हम वो भी आपको बताते हैं। इसके अलावा हम आपको ये भी बताएंगे कि अमेरिका को पाकिस्तान ने क्या ऑफ़र किया है अब और क्या यकीन दहानियाँ कुछ करवाई हैं, उसका भी हम आपको बताएंगे वो क्या चीज़ें हैं अफ़गान जंग से रिलेटेड। इसके अलावा हम आपको कुलभूषण जाधव के केस के ऊपर बात करेंगे। अब उसमें ये है कि वो आर्मी एक्ट में तरमीम कर दी गई है और कि उनको अपील का जो हक मिलना है, सब कुछ वो चीज़ें की जा रही हैं अब आर्डिनेंस पे, जिस पर अब नून लीग भी वही कर रही है जो पीटीआई नून लीग के साथ कर रही थी, या पीपल्स पार्टी और ये सारे अपोजिशन अब वही कर रही है जो जब नून लीग हुकूमत में थे उनके साथ कर रहे थे, अब वो पीटीआई के साथ हो रहा है। तो वही हो रहा है। तो कम से कम इतना तो वाज़ेह हुआ कि ये तमाम सियासी जमातें कभी नहीं सीखती और यूं ही करती हैं। लेकिन फिर भी जो एक चीज़ जिस पर ज़रूर अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, ये पूछा जाना चाहिए कि आखिर जब कुलभूषण जाधव का ट्रायल चल रहा था मिलिट्री कोर्ट में, तो कुलभूषण यादव को कौंसलर रसाई ना देने का फैसला किसका था? किसने ये इजाज़त ना दी? असल ये केस ख़राब ही वहाँ से हुआ। तो ये एक दूसरे को ज़िम्मेदार ठहराने के बजाय कि शाह महमूद कुरैशी कहें कि जी नून लीग ने किया ये कुलभूषण यादव के केस में, और नून लीग कह दी कि ये मोदी के यार हैं, और वो कहें आप मोदी के यार हैं। पीपल्स पार्टी कहे कि जनाब कुलभूषण को भी बेचने का इरादा कर लिया कश्मीर की तरह। यूँ मत करें, जो असल चीज़ है उसको पहुँचे, वही असल मसले की जड़ है। तो ये आप देख लें। और अब हम आ जाते हैं इससे अगले जो इशू है वो है अमेरिका के साथ। जो अमेरिका हमसे अड्डे मांग रहा है, वो अपनी प्रेजेंस रखना चाहता है, क्योंकि जो पाकिस्तान के जो अफ़गानिस्तान के साथ जो बॉर्डर है उसके साथ जो एरियाज़ हैं वही स्ट्रॉन्ग होल्ड बन चुके हैं। ये दौलत इस्लामिया जो एक दहशतगर्द तंजीम है इराक़ में जिसका राज हुआ था, उसका और दीगर इंतहा पसंद तंजीमों का, जो तालिबान से भी ज़्यादा रिजिड है। वो भी दहशतगर्द, तालिबान भी वही हैं, लेकिन ये ज़्यादा रिजिड है। और इसीलिए जो अमेरिका है उसको डर है कि बाद में अगर ये हम चले भी जाएँ, तालिबान भी टेक ओवर कर लें, तो ये तालिबान को भी ख़त्म करके तो ये पूरा खत्ते को टेक ओवर कर सकते हैं। तो उसके लिए वो इस एरिया में अड्डे चाहता है कि उसको ड्रोन की वहाँ से एक्सेस रहे। दूसरा वो चाहता है कि वहाँ पे उसकी स्पेशल फोर्सेस हों जो वक्तन फ़वक्तन टारगेटेड कार्रवाइयाँ कर सकें, जहाँ पे उनको मिले मालूमात कि यहाँ पर वो मौजूद हैं, यहाँ पे वो ऑपरेट कर रहे हैं, यहाँ पे उनकी लीडरशिप मौजूद है। तो पाकिस्तान ने फ़िलहाल तो देने से इनकार कर दिया है। अमेरिका वैसे सेंट्रल एशियन स्टेट्स में भी देख रहा है कि वहाँ पर भी अगर उसको मिल जाए अड्डे, जो रूस के साथ हैं, जो ममालिक ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, किर्गिज़स्तान, अज़रबैजान, इन ममालिक में भी, हालांकि रूस का इन ममालिक पर दबाव है कि आप अड्डे नहीं देंगे, लेकिन ज़ाहिर बात है इन ममालिक को भी डॉलर चाहिए, अपना कारोबार मुमलिकत चलाइए है, तो वो अमेरिका दे सकता है। लेकिन हमने क्या किया है, हमने अब अमेरिका को एक ऑफ़र दी है। हमने अमेरिका को कहा है कि आप ठीक है, हम बेसिस तो नहीं दे सकते, अगर देंगे तो आप हमारे अंडर वो इक्विपमेंट दे दें, ड्रोन और दूसरा, तो फिर हम कर सकते हैं। लेकिन अब जो एक और पाकिस्तान ने जो ऑफ़र दी है, जो पहले भी खैर ये हमने करना ही था, लेकिन अब उसको एक हमने फॉर्मल ऑफ़र की शक्ल दे दी है कि हम आपका जो फ़ौजी इनखला होगा वो हम महफूज तरीन यकीनी बनाएंगे। आपका जो जितना मिलिट्री इक्विपमेंट इस वक्त अफ़गानिस्तान में मौजूद है, क्योंकि आपको वो ट्रांसपोर्ट करके वापस लेके जाना है, तो हम फैसिलिटेट करेंगे और इंतहाई महफूज तरीके से वो तमाम
جو اکوپمنٹ ہے اس کی واپسی یقینی بنا کر دیں گے آپ کو. یہ ہم نے ابھی آفر کیا ہے امریکہ کو, اور اب دیکھتے ہیں. اور ہم نے کیوں یہ سب کچھ آفر کیا ہے, کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ ہماری اب IMF کی اگلی قسط آنے والی ہے, اور اس میں ہمیں IMF کو مطمئن کرنا ہوگا. لیکن جو کچھ ہم کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں اس میں وہ نہیں ہے جو IMF مانگتا ہے. تو پھر IMF کے اوپر ہمیں امریکن لیوریج چاہیے ہوگی کہ امریکن IMF کو کہیں کہ فی الحال آپ تھوڑا سا ان کے اوپر ہاتھ ہلا رکھیں, اور جو یہ کہہ رہے ہیں ان کو تھوڑی نرمی کر دیں. اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہوگا, ہمیشہ اسی طرح ہوتا ہے. آپ دیکھیں کہ ضیاء دور میں ایوب دور میں ہم سیٹو سینٹو میں تھے, روس کی کمیونسٹ حکومت کے خلاف اتحاد کا حصہ تھے. یہاں پر امریکی بیسز تھے, امریکی جاسوس طیارے اڑتے تھے. تو ایوب خان ایک صنعت کار ملک کا صدر بن کے پھرتے رہے کہ بڑی ترقی کر رہی ہے پاکستان نے, بڑی صنعتی ترقی کی. اس دور میں پیچھے بج رہی تھی. ضیاء دور میں ہم لوگ پھر افغان جنگ میں امریکی اتحاد کا حصہ تھے. ہم ڈالر کھاتے رہے 11 سال. ضیاء نے بڑا جناب موجیں کروائی, ملک کو بڑی معیشت چلی. وہ امریکی ڈالر آ رہے تھے کیونکہ افغان جنگ میں امریکی انٹرسٹ یہاں پہ تھا. اگین مشرف دور میں بھی افغان جنگ تھی, امریکی انٹرسٹ یہاں پہ تھا, تو ہمارے بعد بازاروں میں ڈالر نے رونق لگائی رکھی. لیکن اب پھر ایک دفعہ ہم یہ جو مختصر عرصے کے لیے ایک فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں وہ شاید ہم اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کے بعد اب سب سے آخر میں آ جاتے ہیں اپوزیشن لیڈر میاں شہباز شریف کی طرف. اب ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ میاں شہباز شریف نے پارٹی میں ملاقات کر کے سب سے اور ایک بڑی بیٹھک میں انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ دیکھیں, ایک کوئی بھی فوج کے بارے میں آپ بیانات نہیں دیں گے, کوئی بھی کسی قسم کے غیر ضروری کوئی بیان نہیں دے گا, کوئی کمنٹ نہیں کرے گا اسٹیبلشمنٹ کی پالیسیز پر, اس سب کچھ پر. اس کو بند کر دیں. ہمیں اگلا الیکشن دیکھنا ہے اور اس کے لیے اب تیاری کرنی ہے. اور اسی طرح انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو ہم پیپلز پارٹی سے بھی لڑ کے رہے ہیں یہ بھی نہیں اب مزید لڑنا. ہمیں قومی اسمبلی کے اندر ایک جوائنٹ اپوزیشن کے طور پر چلنا ہے, اور اگر پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دیں گے تو میری قومی اسمبلی میں سپورٹ ختم ہو جائے گی, تو میں کیسے حکومت کو ٹف ٹائم بطور اپوزیشن لیڈر دے سکوں گا. اور انہوں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ یہ سیاست میں آپ نے سب نے زندہ رہنا ہوتا ہے اور سب ایک دوسرے کی موجودگی کو برداشت کرتے ہیں, یہی سیاست ہوتی ہے. تو پیپلز پارٹی بھی ایک جماعت ہے, ہمیں اس کی موجودگی کو برداشت کرنا ہوگا. ان کی جو جتنا عددی نمبر ان کے پاس ہے قومی اسمبلی میں, جتنی نمائندگی ہے, اس کے شیئر کے حساب سے ان کو عزت بھی دینی ہوگی اور ان کی بات بھی سننی ہوگی. یہ بھی میاں شہباز شریف نے کہا. اس کے علاوہ انہوں نے پارٹی کو یہ بھی کہا کہ آپ لوگ اگلے الیکشن کے لیے ابھی سے ایک اپنے حلقوں کے اندر ایک رابطہ مہم بھی شروع کریں, کیونکہ ان کو یہ خدشہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان وقت سے پہلے بھی الیکشن اناؤنس کر دے. تو انہوں نے کہا کہ آپ لوگ ابھی سے شروع کر دیں, کیونکہ اب آپ دیکھیں کہ PTI الیکشن بجٹ لا رہی ہے. تو الیکشن بجٹ سے مراد ہوتی ہے کہ الیکشن ایئر جو ہوتی ہیں سیاسی جماعتیں وہ کھلا ڈیولپمنٹ کا بجٹ دیتی ہیں, سب کچھ حلقوں میں دیتی ہیں, اراکین اسمبلی کو پیسے دیتی ہیں تاکہ وہ اپنے قلعے کو مضبوط کر سکیں اس سال, عوام کو ذرا ریلیف دیتی ہیں تاکہ وہ عوام خوش ہوں تو پھر ووٹ دے دیں ان کو. دوسرا جو ایک اور دلچسپ واقعہ ہے کہ جب بجٹ سیشن میں میاں شہباز شریف موجود تھے تو ظاہری بات اپوزیشن احتجاج کر رہی ہوتی ہے, لیکن اس دفعہ بڑا ٹوکن سا احتجاج تھا. اس میں بھی جو مریم اورنگزیب یا رومینہ خورشید عالم یا شاہدہ رحمانی, ان لوگوں نے جو احتجاج کیا بھی تو ان کے بھی بینر جا کے آسمہ حدید نے چھین کے پھاڑ دیے, سخت بدتمیزی کی. وہ عبدالمجید نیازی گھٹیا قسم کے فکرے کستے رہے اور یہ تمام لوگ حکومتی ہنستے رہے, لیکن اس کے باوجود اپوزیشن کچھ نہیں کر سکی. لیکن ایک موقع پر میاں شہباز شریف کہتے ہیں کہ ایکٹیو ہوئے. ایک نون لیگی رکن نے ایک حاضر سروس جرنیل کا نام لے کے نعرہ لگا دیا, تو میاں شہباز شریف گئے اور اس کو انتہائی سختی سے سمجھایا کہ یہ نہیں حرکت کرنی, اور ان کی کافی عزت افزائی کی اور پھر واپس آ گئے. اور اس کے بعد کم از کم کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ کے متعلق نعرہ نہیں لگا, سارے کے سارے عمران خان صاحب کے بارے میں اور ان کی حکومت کے بارے میں ہی نعرے لگاتے رہی اپوزیشن. تو اس سے بھی ظاہر ہوتا ہے کہ میاں شہباز شریف کا موڈ کیا ہے کہ اب تصادم کی سیاست نہیں کرنی, اب مفاہمت کی سیاست کرنی ہے, مزاحمت کی سیاست ترک کرنی ہے.
کیونکہ یہ میاں نواز شریف اور مریم نواز ہیں جو مزاحمت کی سیاست کرتے ہیں اور جو ابھی تک مصر ہیں مزاحمت کی سیاست پر. لیکن اب میاں شہباز شریف ان خود کو متحرک کر کے ایک با اختیار پارٹی پریزیڈنٹ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ اسٹیبلشمنٹ کو نظر آئے کہ اگر ان کو اگلی ٹرم ملے تو وہ مفاہمت سے معاملہ آگے چلائیں گے، باوجود ان کے کہ ان کے بھائی اور بھتیجی سخت اس وقت ناپسندیدہ ہیں اسٹیبلشمنٹ کے. لیکن پھر بھی نون لیگ کے ساتھ کام کیا جا سکتا ہے. وہ یہ بیسکلی اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو میسیج دینا چاہتے ہیں. تو ہم آپ کو ان سب چیزوں پر اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے، سلامت رہیے. اللہ حافظ.